Nging espong signare rigit yarika rengala domet blangi ka yase shezdebet domet na zengala domet kalle korjing na shakme tak chamet bios ngartanen chogla kalle korjing na shakme tak chamet bios ngartanen chogla mithak buthal sathokola yobi khar zengala domet. इसके बाद मैं दावत कलाम दूंगा सदर कारवान अदब गम्बस्कर को जनाब अली असद मौसी साहब को कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम पेश करें। इजहार ख्याल फरमाइए ज़रा, ख्याल फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम शुरका खुसूसन बलगारी साहब का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमारी महफिल को जो है आपने आज रौनक बख्शी। उसके अलावा अफजल रवी साहब, आशिफ भाई और इब्राहिम खलील साहब, इन तमाम का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारी बल्ती ज़बान के बहुत बड़े नामवर शायर जनाब ग़ुलाम हुसैन बलगारी साहब के एजाज़ में रखी गई इस महफिल में जो है उन्होंने शिरकत फरमाई और उनके बारे में जो है आप अपना जो है कलाम के बारे में भी आप तबसरा पेश करेंगे। तो अब मुझे हमारे बरादरान ने जो है बलगारी साहब के कलाम पे जो है मुझे कुछ लिखने के लिए जो है उन्होंने टास्क दिया था, क्योंकि मेरे लिए तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन फिर भी जो है अपनी से मैं कोशिश जो है आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ जी। ये सादा सी तकरीब जो है आज ग़ुलाम हुसैन बलगारी साहब के एजाज़ में जो है रखी गई है। उनकी शख्सियत जो है किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। मैं बल्ती ज़बान के शहनशाह गज़ल जनाब उस्ताद ग़ुलाम हुसैन बलगारी साहब का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने जो है आज हमारी महफिल को अपनी मौजूदगी का शरफ बख्शा। ग़ुलाम हुसैन बलगारी की वजह शोहरत उनकी गज़लें हैं जो यकीनन महासिन कलाम के एतबार से बल्ती अदब का शाहकार हैं। 1973 से ताईदम लगभग 50 सालों से दुनिया गज़ल पर हुक्मरानी करने वाले एक उस्ताद शायर के बारे में जो है मुझे हुक्म दिया गया है कि जो है मैं उनके ऊपर खामा रसाई करूँ। तो मुझ जैसे अदना तालिब इल्म के लिए जो है ये एक इम्तिहान से कम नहीं है। मुझे इस बात का इतराफ़ है कि मुझे इस मौजू का तकाज़ा जो है और हक़ तहरीर जो है अदा ना हो सकेगा, इसलिए मेरी ये तहरीर जो है बलगारी के कलाम पर तबसरा नहीं है, बल्कि एक शागिर्द का जो है अपने उस्ताद के लिए ख़िराज अक़ीदत आप इसे कह सकते हैं जी। गज़ल शायरी की मकबूल तरीन सिनफ है। इसके माने जो है हिरन के मुंह से बवक्त खौफ एक दर्दनाक सदा निकलती है, इसे गज़ल कहते हैं। इसीलिए गज़ल को सोज़ व दर्द से ख़ास निस्बत है। हुस्न व इश्क़ की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का बयान जो है मुख्तलिफ़ कैफ़ियत के बयान की मकबूल तरीन सिनफ जो है गज़ल है। गज़ल की सबसे बड़ी खूबी यह है कि इसका हर शेर एक मुकम्मल मफ़हूम अदा करता है। इस तरह से गज़ल का हर शेर अपना अलग अलग मफ़हूम देता है। अगरचे गज़ल का ताल्लुक़ बल्ती कदीम अदब से नहीं है, लेकिन बल्ती ज़बान ने इस सिन्फ़ अदब को न सिर्फ शरफ़ कबूलियत बख्शी बल्कि अपनी बेशुमार खूबियों से मुज़य्यन करके गज़ल को 4 चाँद लगा दिए। बल्ती शोराए मुतक़द्दिमीन से मुताख़िरीन तक, मुराद ख़ान अमाचा से बलगारी तक, हर दौर के शोरा ने बल्ती अदब का दामन गज़ल के शहपारों से भर दिया और इसे बल्ती अदब का मकबूल आम जो है सिन्फ इसे बना दिया है। ग़ुलाम हुसैन बलगारी की ज़िंदगी जितनी सादा है उतनी ही सादगी उनकी गज़लों में भी पाई जाती है। सलासत, रवानी, सनाए व बदाई का मौजू मुतवाज़िन और मुनासिब इस्तेमाल बलगारी की गज़लों में हुस्न और दिलकशी पैदा करता है। उनकी गज़ल है जी, ज़र छिमा मंगल बेसकों या नबर बेस्पील ज़ला कांजे सी मल्लाखलन उदों या नबर बेस्पील ज़ला सूज़रत थोप सास्क्यूरे फ्योखना भड़ी सियन गुन जमार सूज़रत गल यो पछीन छों या नबर बेस्पील ज़ला या तुसी मजनून होंगे ज़ेरे म्यूं से लाडब स्नाला चूं कोस मिगल चूं थों या नबर बेस्पील ज़ला ज़दिक्वा बलगारी लबर फेस्टी खर्चक म्यूं में हरों यो पशोर गल लुस में दों तशबीहात और इस्तिआरों का जिस खूबसूरती से इस्तेमाल बलगारी ने अपनी गज़लों में किया है वो बलगारी साहब ही का खासा है।
کہتے ہیں جی زلفی کا داغ پھی چوکاری کا چھاپ پھی منزل زگرت فی کا زگرت اسمی کا یوز یونت والا سوستم خیب چی محاورات اور ضرب الامثال کا برمحل استعمال کلام کی خوبصورتی میں اضافہ اور کلام کے معیار کو بلند تر بنا دیتا ہے. بلغاری کی غزلوں میں محاوروں اور ضرب المثل کا برمحل استعمال بھی ہمیں جا بجا ملتا ہے. خشب لا تھو پھچوس ترگا میوس پونگے تمی خلوم پو مونے لان فی گویوک طرف سے کھڑو سال بسی مت پہ. اسی طرح رکھی گر چک پیمیوں میں رمپا مت پی دے ہلون گیا سے رگوانا بربے وانا نا چبیکتا میور بوسر گیونا. اسی طرح اور شعر ہے جی نمبو گونچاس سونگی تھینچاس یودر گلم پوس نیاس بیسے نمبو گونچاس سونگی تھینچاس یودر گلم پوس نیاس بیسے بربے سونا نا رونا تروک شبا یا اللہ چی سو. اسی طرح مثال دیگر ہے جی یا توسی مجنون اومد زیرے میومے سے لاردہ ردیس نا لچون کوس میک لچون تھون یا نوار رسپیل زلا. اسی طرح ہر ملک و علاقے میں کئی قصے واقعات مشہور عام ہوتے ہیں. تحریر و تقریر میں بات کو واضح کرنے کے لیے کسی ایسے واقعے کی تذکرے کی ضرورت جو ہے محسوس ہوتی ہے تو خاص لفظوں کے ذریعے اس واقعے کی طرف اشارہ کر دیا جاتا ہے. چونکہ اس واقعے یا کہانی کی تفصیلات عام ہوتی ہیں تو اس لیے جہاں وہ مخصوص الفاظ آئیں پورا واقعہ ہماری نظروں کے سامنے آ جاتا ہے. یہی اشارہ ادبی اصطلاح میں تلمیح کہلاتا ہے. بلغاری کو تلمیح کے استعمال میں بھی ید طولہ حاصل ہے. مرحوم صبا شگری کی غزل کا جو ہے ایک مصرع ہے مرگے مچھوں لے باد سابانا ہمباب سے گربی کو تاف کرنا. اس مصرع میں ہمباب سے گربی خلو کو بطور تلمیح استعمال کیا گیا ہے جو کہ ایک طنزیہ بلتی لوک گیت ہے. اسی طرح بلغاری نے بھی اپنی غزل میں کہا ہے کہ جیر گشی چھزم بوئیں روٹ تخ کلے تھن منا گیوتو زلا سو. اس غزل کے جو ہے اس میں ایک قدیم بلتی لوگ اور چھزم بوموں کا جو ہے استعمال کیا گیا ہے. جو لوگ اس گیت کا پس منظر جانتے ہیں ان کے لیے اس شعر کو سمجھنا نہایت آسان ہے اور جن کو اس گیت کے بارے میں معلومات نہیں بلغاری صاحب نے اپنی اس غزل کے ذریعے سے لوگوں کو قدیم ادب کے مطالعہ اور تحقیق کی جو ہے انہوں نے تحریک دی ہے. اگرچہ میدان غزل میں بہت وسعت ہے رنگا رنگی اور تنوع ہے جتنی خود کائنات وسیع ہے لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ عشق و عاشقی ہی غزل کا سب سے بڑا موضوع ہے. اسی لیے بلغاری نے بھی حسن و عشق کی مختلف کیفیات مثلاً درد و غم ہجر و وصال قرب و فراق سوز و گداز محبوب و معشوق کے ظلم و ستم اس کی بے اعتنائی اور بے وفائی اور ناز و ادا کو بخوبی بیان کر کے غزل کا حق ادا کر دیا ہے. میرے خیال میں بلغاری کی سب سے بڑی خوبی خالص مگر سادہ بلتی زبان کا استعمال ہے. بلتی زبان و ادب سے متعلق محاورات ضرب الامثال اور تلمیحات کا استعمال کر کے زبان و ادب پر بلغاری نے اپنی مکمل دسترس اور قدرت کا کھل کر اظہار کیا ہے. یہی وہ خوبیاں ہیں جو بلغاری کو شہنشاہ غزل کے خطاب کا حقدار ٹھہراتی ہیں. بلغاری جسے ہم بلتی غزلوں کا بیتاج بادشاہ کہتے ہیں جب اپنے پروردگار کے حضور حاضر ہوتا ہے تو اس کے کلام میں سوز و درد کے ساتھ عاجزی کا عنصر شامل ہو جاتا ہے. بے تکلفی احترام میں بدل جاتی ہے. رومانیت کی جگہ خالق و مخلوق کا رشتہ آ جاتا ہے اور بلغاری اپنے پالنے والے کے سامنے ایک بچے کی مانند اپنا حال دل بیان کرتا ہے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے اور خالق کے پسندیدہ وسیلے سے اپنی شفاعت کے لیے پر امید بھی ہے. کلام ملاحظہ فرمائیں نین اسپونٹ سکھ نہ رے ریگی یری کھا رے نالا دومت لنی کھا یا سے شزدے دومت نازے نالا دومت. شعر ملاحظہ فرمائیں گلوں پو زرلو کی چھاپ سے متھوں دوں پو اس کی نوکسوں کو تدخ ناسی چھمی کھا کھٹ سبے نو موے نالا دومت. کولے بینڈ دیامن آگاں سے نجد سی گل کھولا جوابت دیڑ گیز گوئے کھا گوا تھا دوم چی بھوک چک گوئے نالا دومت. گونیش کیا مد پا دن پا مد نانیش چن لا درون تھن تھن نورود سان سان یعنی بید
Yoç hami manse ngala kale korin na shahme tak chamet bes ngaltanen jola mithak lasthal sathopola dobi kharje ngala chipachi besna rahman na rahimi afpoza chopin masong dian cholle balgari mazariya re ngala حاضرین محترم بلغاری بلا شبہ دورہ حاضر کا بہت بڑا شاعر ہے اور ایسی شخصیات روز روز پیدا نہیں ہوتی، لہٰذا ہماری قومی ذمہ داری ہے کہ ہم بلغاری کے فن کی قدردانی کریں، کیونکہ اہل فن کی قدر کرنا زندہ قوموں کا شیوا ہے۔ یہ ہماری اپنی بدقسمتی ہے کہ ہم ان سے کما حق ہو استفادہ حاصل نہیں کر رہے ہیں، جبکہ ان کی ایک ایک سانس ہمارے لیے غنیمت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہے اللہ تعالیٰ بلغاری صاحب کو طول عمر صحت کے ساتھ طول عمر عطا کرے اور ہم سب کو ان سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔